السلام علیکم اسٹوڈینٹس، ہاؤ آر یو؟ ہوپ یو آر فائن۔ آئی ایم اسلامیات ٹیچر مس رابعہ خلیل۔ ناؤ آئی ول اسٹارٹ کوشچن نمبر ون، سورہ انفال آیت نمبر 49-58۔ سوال نمبر ایک ہے، سورہ انفال کی نایت میں مسلمانوں کی جہاد کے لیے تیاریاں دیکھ کر منافقین نے کیا تبصرہ کیا؟ تو آپ اس کا جواب لکھیں گے، سورہ انفال کی آیت نمبر 49 میں مسلمانوں کی جہاد کے لیے تیاریاں دیکھ کر منافقین نے یہ تبصرہ کیا۔ آپ ہیڈنگ ڈالیں گے منافقین کا تبصرہ۔ جنگ بدر کے موقع پر مسلمانوں نے جب راہ خدا میں جہاد کی تیاری شروع کی تو منافقین یہ دیکھ کر آپس میں گفتگو کرنے لگے کہ دیکھو، ان مسلمانوں کو ان کے دین نے دھوکہ دے رکھا ہے، اور یہ اپنے دین پر غرور کرتے ہوئے سردار عرب قریش سے لڑنے کے لیے نکلے ہیں، حالانکہ ان کے پاس تو کچھ مال و اسباب نہیں ہیں اور ان کی تعداد بھی مٹھی بھر ہے، جبکہ وہ مکمل جنگی ساز و سامان کے ساتھ میدان میں اتر رہے ہیں۔ اتنی بڑی جماعت کا مقابلہ کرنے کے لیے صرف ان کو ان کے دین نے دھوکہ دے رکھا ہے۔ یہ ایک سوال آپ کو کرنا ہے سورہ انفال آیت نمبر 49-58 کا۔ انشاءاللہ دوسرا سوال آئندہ ویڈیو میں کریں گے۔ جب تک کہ اللہ حافظ۔